بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور پردے میں رہ کر سننے والی میری بہنوں، ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ آج کی ہماری ویڈیو ہے شوگر کے کنٹرول کے لیے ایک بہت ہی نایاب سا نسخہ ہم سینڈ کر رہے ہیں۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گا۔ اس میں آپ اجزاء لکھے ہوئے ہیں کہ شوگر کے لیے کنٹرول کرنے کے لیے کہ تخم جامن 25 گرام اور کریلا خشک 25 گرام، گڑ مار بوٹی 25 گرام، پھلی ککر کچی 25 گرام لیں اور پترا اصل فولادی 10 گرام لیں۔ ناظرین اگر آپ کوئی بھی نسخے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں یا کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہو یا روحانی یا اس کے علاوہ کوئی بھی جسمانی، تو آپ ہمیں کمنٹس باکس میں لکھ سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے نسخہ سینڈ کریں گے۔ دوستو ان کی ترکیب کو اس طرح ہے کہ ان سب چیزوں کو علیحدہ علیحدہ پیس کر مکس کر لیں اور بڑے کیپسول میں بھر لیں۔ مارکیٹ میں اس بڑے کیپسول مل جاتے ہیں، آپ اس میں ان کو بھریں اور شوگر کے مریض کو 2 کیپسول آپ صبح شام دے سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ یہ سورۃ ابراہیم 1 مرتبہ روزانہ ضرور اس کا ورد کریں۔ اس کی ورد کرنے سے انشاءاللہ جو بھی آپ کو مسئلے مسائل ہیں، جو بھی جسمانی بیماری ہیں، وہ بالکل دور ہو جائیں گی۔ دوستو اس نسخہ کو بالکل اپنے دوستوں میں لازمی سینڈ کریں، جو بھی لوگ شوگر سے پریشان ہیں ان کو سینڈ کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک سینڈ کرنے سے، دوستوں کو ویڈیو شیئر کرنے سے آپ کو بھی، ہو سکتا ہے آپ کے اپنے دوستوں کو بھی فائدہ ہو۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو ہماری اس پرنور چینل میں جتنی ویڈیو بھی پسند آ رہی ہیں۔ دوستو اگر آپ ہماری پرانی یا نئی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ ہمارے اس چینل کو پرنور کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ اور دوستو کمنٹس باکس میں لازمی لکھیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگ رہی ہیں اور آپ کون سی کس طرح کی ویڈیو دیکھنا پسند کرتے ہیں، ہم اس پر آئندہ ایک دمے کے بارے میں لازمی اس کا سینڈ کریں گے۔ جو لوگ بھی دمے کے بارے میں پریشان ہیں ان کے لیے ایک بہت ہی نایاب سا نسخہ میں سینڈ کرنے والا ہوں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پرنور چینل۔